कोरोना खदशात, पंजाब हुकूमत की ट्रांसपोर्ट खोलने की मुखालिफत, ट्रेन सर्विस बहाली पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार, छोटे कारोबार महदूद वक्त के लिए खोलने का मशवरा। असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में इजलास, वज़ीर आला सिंध की भी ऑनलाइन शिरकत। ईद के लिए SOPs बनाने का मुतालबा, सूबों की जानिब से लॉकडाउन के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ पेश। मुल्क भर में तालीमी इदारे 1 जून के बाद भी बंद रखने का फैसला, खैबर पख्तूनख्वा की स्कूल खोलने की हिमायत, पंजाब, बलोचिस्तान और सिंध की मुखालिफत। वीडियो कॉन्फ्रेंस में वज़राए तालीम की शिरकत, सिफारिशात कौमी राबता कमेटी को भिजवाएंगे, वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद। 9 मई के बाद लॉकडाउन में कितनी नरमी होगी? वज़ीर आज़म ने कौमी राबता कमेटी का इजलास कल तलब कर लिया। सूबों की जानिब से पेश करदा तजावीज़ का जायजा लिया जाएगा। कोरोना मजीद खतरनाक, एक ही रोज 40 अमवात। मुल्क में जाम बहक होने वालों की मजमूई तादाद 526 हो गई। 22,550 अफराद वायरस से मुतासर। पंजाब में 8,420, सिंध में 8,189, खैबर पख्तूनख्वा में 3,499 और बलोचिस्तान में 1,495 मरीज। पाकिस्तान में कोरोना के फैलाव में तेजी से इजाफा, शरह अमवात भी बढ़ गई। केसेस के एतबार से दुनिया में 23वां, अमवात के लिहाज से 29वां नंबर। जुलाई के पहले हफ्ते कोरोना उरूज पर होगा। वजीर आजम लॉकडाउन के नुकसानात से मुकम्मल आगाह, अवाम हुकूमत के जारी करदा SOPs पर अमल यकीनी बनाएं। वजीर दाखिला एजाज शाह का मशवरा। सिंध में कोरोना से मजीद 9 अमवात, मजमूई तादाद 157 तक पहुंच गई। डॉक्टर फुरकान के इंतकाल पर इंक्वायरी मुकम्मल, सजाएं देने का अमल शुरू हो गया। एक शहर से दूसरे शहर जाने से गुरेज करें। वजीर आला मुराद अली शाह की अवाम से अपील। वो इदारे जो अपने मुलाजमीन को तनख्वाह नहीं दे पा रहे हैं, वो स्टेट बैंक से कर्जा लेकर उस कर्जे की रकम के जरिए अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा कर सकते हैं। पहली तरजीह तो ये होनी चाहिए कि ये बिलासूद होना चाहिए। हम स्कूलों को ये नहीं कह सकते कि वो 20% रियायत दें। अदालत से स्टे आया है। कोरोना की वजह से बेशतर कारोबार बंद। जो इदारे तनख्वाह नहीं दे सकते, स्टेट बैंक उन्हें बिलासूद कर्ज दे। तमाम स्कूल असातिज़ा को ना निकालने और तनख्वाहें देने के पाबंद हैं। वजीर तालीम सिंध सईद गनी की गुफ्तगू। डॉक्टर फुरकान की मौत सिविल अस्पताल इंतजामिया की गफलत से हुई। बर वक्त तिब्बी इमदाद देने के बजाय दूसरे अस्पताल रेफर किया गया। डॉक्टर जगदेश गैर जिम्मेदारी के मुर्तकिब करार, वेंटिलेटर न मिलने के कोई शवाहिद नहीं मिले। इंक्वायरी रिपोर्ट। वजीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी राशिद रब्बानी भी कोरोना का शिकार। टेस्ट मुस्बत आने के बाद खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। मुआविन खुसूसी वक़ार मेहदी की तस्दीक। मुल्क भर में नादरा दफातर के बाहर तीसरे दिन भी हुजूम। बायोमेट्रिक तस्दीक के लिए लोगों का रश। कहीं इंतजामात में बेहतरी, कहीं हिफाजती तदाबीर नजरअंदाज। SOPs पर अमल दरामद न करने से कोरोना फैलने के खदशात।
پنجاب میں لاک ڈاؤن جاری، عید قریب آتے ہی شہری پابندی توڑنے لگے، سڑکوں پر رش، بازاروں میں بھی ہجوم، جگہ جگہ پولیس کے ناکے، آنے جانے والوں سے پوچھ گچھ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صوبائی وزراء اور ارکان اسمبلی کی ملاقات، کورونا سے نمٹنے کے لیے وسائل کی کوئی کمی نہیں، روزانہ ٹیسٹنگ کی صلاحیت 6000 سے بڑھ گئی، عثمان بزدار کی گفتگو، عوامی نمائندوں کو وائرس کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کی ہدایت۔ پارکس کھولنے اور 15 رمضان سے لاک ڈاؤن ختم کرنے کی خبریں بے بنیاد، تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ مئی کے آخر میں صورتحال کا جائزہ لے کر کریں گے۔ صوبے میں اب تک 1 لاکھ سے زائد ٹیسٹ کر چکے، فیاض الحسن چوہان۔ لوگوں کا آخری لمحات میں اسپتال آنا زیادہ تر اموات کا سبب، کورونا ٹیسٹ کی صلاحیت میں اضافہ کر رہے ہیں، عوام کے تحفظ کے لیے پابندیاں لگائیں، بے احتیاطی سے وائرس پھیل سکتا ہے، اجمل وزیر۔ کورونا سے تباہی جاری، بیلجیم میں آج بھی 323 ہلاکتیں، اسپین میں 244 اور میکسیکو میں 236 افراد زندگی ہار گئے، 24 گھنٹے کے دوران ایران میں 78 اموات۔ امریکہ اور یورپی ممالک میں بھی لاک ڈاؤن کے خلاف احتجاج، وینس میں لوگ گھروں سے باہر نکل آئے، پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ، شمالی کیرولائنا میں مظاہرین کی پولیس سے جھڑپیں، متعدد افراد گرفتار۔ وزیر اعظم عمران خان سے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی ملاقات، قومی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ ایل او سی پر دراندازی کے بھارتی الزامات بے بنیاد اور خطرناک ایجنڈے کا حصہ، دنیا کو بھارت کے فالس فلیگ آپریشن سے متعلق مسلسل خبردار کر رہا ہوں، کشمیریوں کی تحریک ظالمانہ بھارتی اقدامات کے خلاف ہے، وزیر اعظم کا ٹویٹ۔ مقبوضہ وادی میں بربریت، قابض فوج کی جانب سے کشمیریوں کی نسل کشی جاری، پلوامہ میں نام نہاد آپریشن، برہان وانی کے جانشین ریاض نائکو سمیت 4 نوجوان شہید۔ مسلم لیگ نون کا کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے معاملے پر حکومت کو آڑے ہاتھوں لینے کا فیصلہ، شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں قومی اسمبلی سیشن کے لیے لاہ عمل مرتب۔ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس، خواجہ برادران لاہور کی احتساب عدالت میں پیش، وعدہ معاف گواہ قیصر امین بٹ کی آئندہ سماعت پر طلبی، نیب ترمیم اور 18ویں ترمیم کا آپس میں کوئی لینا دینا نہیں، صوبائی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے، سعد رفیق کی گفتگو۔ چودھری برادران نے نیب کو سیاسی انجینئرنگ کا ادارہ قرار دے دیا، چیئرمین نیب کے اختیارات کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع، نیب کو 19 سال پرانے بند کیس کو کھولنے کا اختیار نہیں، درخواست میں موقف۔ غیر قانونی اثاثہ جات بنانے کا الزام، سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے خورشید شاہ کے بیٹے فرخ شاہ کی عبوری ضمانت منظور کر لی، 20 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ ملتان کے قریب دریائے چناب میں نہاتے 5 افراد ڈوب گئے، 3 بچے بھی شامل، 1 لاش نکال لی گئی، باقی کی تلاش کے لیے آپریشن۔
ملک کے مختلف شہروں میں بادلوں کے ڈیرے، جھنگ اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری، فصلوں کو شدید نقصان۔ کوٹ رادھا کشن، پاک پتن، بہاولپور اور دیگر شہروں میں بھی جل تھل ایک۔ کراچی میں ہیٹ ویو کا دوسرا روز، پارا 40 ڈگری کو چھو گیا، سمندری ہوائیں بند، ہوا میں نمی کا تناسب کم۔ 2 دن کے دوران درجہ حرارت 43 سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ عراقی دارالحکومت بغداد میں امریکی فوج کے زیر استعمال بیس پر حملہ، 3 راکٹ گرنے کی تصدیق، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ کرکٹرز کی تربیت کے لیے آن لائن سیشن جاری، شعیب اختر کی جانب سے بولرز کو وکٹس اڑانے کے لیے ٹپس، مصباح الحق اور بولنگ کوچ وقار یونس کی بھی سیشن میں شرکت۔ ٹیسٹ کپتان اظہر